अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। मैं भी ठीक ठाक हूँ। आज सुबह सुबह उठी क्योंकि स्कूल में हॉलीडे हैं, तो हम सुबह भी नहीं की, 10 बज गए थे। तो हॉलीडे में ये होता है हमारे घर में सारे लेट उठते हैं, तो मैं भी उसकी वजह से लेट ही उठती हूँ। लेकिन आज मेरी एक फ्रेंड की कॉल आ गई कि हम आपके घर आने वाले हैं दिवाली देने। तो जी हाँ, वो इंडियन मेरी फ्रेंड है, वो हर साल आती है, हर साल पे अपनी दिवाली दे के जाती है, चाहे कुछ भी हो जाए। और मेरी जो हस्बैंड के लिए दिवाली आती है वो अलग से आती है और मेरे लिए अलग से। तो वो मुझे कह रही थी आपके लिए मैं मीठा लाई हूँ और भाई साहब के लिए मैं फ्रूट लाई हूँ। तो मैं खोल के देख रही थी, मैंने कहा है मेरी वाकई में रॉयल स्वीट जो है, हमारे पास और भी एक दो शॉप्स हैं इधर लोकल, लेकिन हमें पास में पड़ती है वो रॉयल ही पड़ती है। और वो वहीं के लाई थी, ये कुछ कुकीज़ वो लाई थी जो कि मार्क स्पेंसर के थे आई थिंक। और शक्करपारे तो मैंने यहाँ पे कभी खाए नहीं है, मैं तो पाकिस्तान में खाती होती थी शक्करपारे। लेकिन चलो मैंने कहा आज इधर भी आ गए शक्करपारे, तो चलो इनको एंजॉय करते हैं। खैर हमने फिर वो चले गए तो मैंने बर्तन धोए, उनकी जो चाय वगैरह उन्होंने पी थी, बस वो जल्दी में थे, कहते हमें मंदिर जाना है। तो उनकी चाय वगैरह दी हमने, वही चाय जो उनके साथ पी वही पी हुई थी। नाश्ते का टाइम नहीं बचा था, फिर हम लेट हो जाएंगे। तो मेरी बेटी की आ रही थी 3 दिन के बाद बर्थडे, तो हमने जाना था दूसरे सिटी, उसके लिए एक रिंग देखनी थी और उसके कुछ इयररिंग्स वो कह रही थी कि मुझे अपनी बर्थडे पे वो चाहिए। हम गए जी, हमारे जो पास में शॉप है एक ही है और वो बाबा इतना महंगा है। आई डोंट नो, गोल्ड की प्राइस तो सारी दुनिया में एक जैसी होनी चाहिए, लेकिन उसकी जो प्राइस है कुछ अलग ही होती है। तो हम दूसरे सिटी में गए और वहाँ गए, शॉप के अंदर पूछा तो कहने लगे गोल्ड की प्राइस तो ओवर हो गई है। और जैसे लास्ट मंथ आई थिंक मैं अपनी बेटी के लिए, अपनी बेटी की किसी फ्रेंड के लिए उसने गिफ्ट देना था ग्रेजुएशन का, तो वो रिंग लेके आई थी आई थिंक 185 पाउंड की। तो जब हमने वही रिंग का कल पूछा तो वो कहने लगा कि ये टू 220 समथिंग की है। तो मैंने कहा ये एक महीने में इतना ज़्यादा चेंज हो गया है। खैर फिर हमने वहाँ पे पार्किंग जब हमें मिली तो बड़ी अच्छी पार्किंग थी, और मैंने और मेरी बेटी जन्नत वो भी साथ गई थी, तो हमने बड़े अच्छे नज़ारे किए। वहाँ पे हमने जी खाया था थोड़ा पास्ता और राइस। वहाँ पे मेरी बेटी का मूड बहुत ख़राब था, जिसकी वजह से मैं रिकॉर्ड नहीं कर सकी, उसी को चुप कराने में लग गई और मूड मेरा भी ख़राब हो गया था कि जब भी कहीं बाहर आओ तो ये हमें आराम से ना तो मुझे वीडियो बनाने देती है और ना ही मुझे कहीं और कुछ चीज़ लेने देती है। तो ये घर में ही अच्छी होती है। उसको बेसिकली चाहिए था कि टोस्ट पे अवाकाडो टोस्ट चाहिए था, जो उसके जहाँ पे एक शॉप थी हम गए थे उस पे सिर्फ ब्रेकफास्ट अवेलेबल था। तो उसको कह रही थी कि मुझे ना एवोकाडो का टोस्ट चाहिए, तो उसने एवोकाडो टोस्ट बना के लाया, लेकिन आई थिंक उसको सही रेसिपी नहीं पता थी जो ओनर थी ब्रेकफास्ट वाली। तो उसने क्या किया, एवोकाडो को पीस बना के और टोस्ट पे रख के ऊपर स्क्रम्बल एग डाल के उसको दे दिया, और जब वो खाने लगी सारा नीचे गिर गया और उसने वो भी नहीं खाया और फिर वो रोने शुरू हो गई। फिर मैंने कहा चलो तुम घर चलते हैं, हम वहाँ पे अवाकाडो वगैरह पड़ा हुआ है फ्रिज में, मैं तुम्हें इससे अच्छा बना के दूँगी। खैर फिर हम बाहर आए, वहाँ पे उसको हल्की फुल्की स्नैक्स लेके दी, कोक लेके दी। फिर हम वहाँ से प्राइम मार्क गए थे। प्राइम मार्क में कुछ शॉपिंग की थोड़ी बहुत, उसकी फ्रेंड की बर्थडे थी, उसने एक दो चीज़ें लेनी थी उसके लिए, वो उसके लिए प्राइम मार्क गए और फिर वहाँ से सीधे घर आ गए। जब मैं घर आई तो घर मैंने कहा अब खाने को तो क्या कुछ है ही नहीं है फ्रिज में, तो क्या बनाया जाए। फिर मैंने सोचा चलो
آج بناتے ہیں چکن کڑھائی۔ چکن کڑھائی کے لیے میں نے پھر پیاز کاٹے جلدی سے، میں نے کہا پھر میں اپنے سٹائل کی کڑھائی بنا لیتی ہوں، جو کہ میں شروع دن سے یہی ریسیپی کرتی ہوں۔ پیاز براؤن، آپ پیاز جتنے زیادہ ڈالو گے کڑھائی میں اتنی زیادہ اچھی کڑھائی چکن کڑھائی آپ کی بن کے ریڈی ہوگی۔ تو میں نے اس میں 4 پیاز کاٹ کے وہ براؤن کر لیے تھے، اور پھر اسی میں چکن ڈال کے چکن کو براؤن کر لیا تھا، پھر اس میں مسالے وغیرہ ایڈ کر کے اور سارا کچھ ساتھ ساتھ پھر میں نے کچن بھی صاف کر لیا تھا، آٹا بھی گوندھ لیا تھا، برتن بھی دھو لیے تھے، اور کڑھائی بھی بن گئی تھی۔ ٹانگوں میری اتنی دکھ رہی تھی، اور میری آج کل نا بیک میں اتنا پین ہو رہا ہے، اتنا پین ہو رہا ہے کہ کچھ سمجھ ہی نہیں آتی۔ میں کہتی ہوں کہ جب لوگ بولتے ہوتے تھے نا کہ میری کمر میں درد نکلا ہوا ہے میری کمر، تو میں کہتی کمر میں ابھی کون سا درد ہوتا ہوگا جو لوگ اتنا شور کرتے ہیں، لیکن واقعی میں میری بیک میں اتنا درد ہے کہ میں نہ اٹھ جاتی ہوں تو اٹھ ہی رہتی ہوں، اور اگر لیٹی رہوں تو دل کرتا ہے کہ بس لیٹی ہی رہوں، اور کوئی نہ تو کسی سے بات کروں اور نہ ہی، اور جب کوئی بات کرتا ہے نا، آپ کو اگر کہیں پین ہو رہا ہو باڈی میں کسی بھی حصے میں، تو کوئی بات کر رہا ہو نا تو بڑا غصہ آتا ہے۔ تو میں بس وہی ساتھ ساتھ میں نے کہا میں کچن صاف کر لیتی ہوں۔ یہاں پہ میری کڑھائی ہو گئی تھی ریڈی، ابھی میں سٹارٹ کرنے لگی تھی روٹیاں بنانی۔ میرے ہسبینڈ نے بولا میرے لیے تھوڑی زیادہ روٹیاں بنانا، مجھے بہت بھوک لگی ہوئی۔ واقعی جس بریک فاسٹ شاپ پہ ہم گئے تھے، اس کو ہم نے بولا تھا کہ کریمی پاستا چاہیے، اور ساتھ میں ہم نے تھوڑے سے رائس آرڈر کیے تھے اور چائے آرڈر کی تھی۔ تو یقین مانے اتنا گندا تو نہیں کہنا چاہیے، استغفار، لیکن اس نے نا بس وہ پاستا ہمیں جیسے گرم کر کے دے دیا، اور وہ فلی گرم بھی نہیں تھا۔ تو میرے ہسبینڈ نے اس کو بولا کہ اس کو ایٹ لیسٹ گرم کر کے دے دیں پلیز، تو وہ ہم نے کھایا، اور اس کے بعد ہماری طبیعت خراب ہو گئی۔ تو پھر ہم نے اچھے سے آ کے گھر میں اپنی 3-4 روٹیاں بنائی، انہوں نے ماشاءاللہ سے 3-4 روٹیاں کھا لی، اور میں نے بھی کھایا۔ پھر اس کے بعد ہم ڈیزرٹ لینے چلے گئے، بیٹی رو رہی تھی کہ دن کو بھی اتنا برا آپ نے ناشتہ کرایا تھا، ابھی مجھے ڈیزرٹ کھانا ہے، تو ڈیزرٹ کھا لیا ہم نے لا کے، اور پھر اس کے بعد مجھے کرنی تھی اپنی ویکس، تو میں نے سوچا میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کر دوں۔ یہ والی ویکس اتنی اچھی ہے کہ جس کا کوئی اندازہ نہیں۔ میں جب سے یہ لائی ہے میں گھر پہ ہی اس کو کر لیتی ہوں۔ اگر آپ شیو پرسن ہیں، ویکس نہیں کرتے، تو یہ والی جو ایلو ویرا کی جیل ہے، اگر آپ یہ لگا کے اپنی سکن پہ اس کے بعد آپ ریزر مارتے ہیں سکن پہ، تو یہ آپ کی سکن کو یہ مجھے ہیئر ہیریٹیٹ نہیں کے ہیئر کرے گی، بن جلے گی جو کہ نہیں۔ بہت ہی نائس یہ اور میں بہت جو ہی بالکل شاپنگ فیل کر بھی نہیں کے ہوگا لائی کہ تھی، یہ یہ فیک ہیئر ہے ہیئر یا بن اوریجنل ہے، ہے۔ اگر جب آپ اگر کہیں آپ نے جا بن رہے کیا ہیں ہو تو تو بالکل بھی نہیں پتہ چلتا۔ آپ نے میں بن نے یہ 2 والا منگوائے سٹائل تھے، ایک کرنا ہے تھوڑا تو سا کلر آپ ان کو کا بن تھوڑا سا کرنے ڈیفرنٹ کی ہے، اور ضرورت، ایک بس تھوڑا سا جوڑا براؤن ہے، باندھو اور جو کہ میرے اوپر بالوں یہ کے ساتھ لگا دو، پرفیکٹ ہے۔ اور میں جو جو وہ چاہتا ہے اگر دوسرا آپ نیچے لیزی رکھا ہیں ہوا یا ہے وہ جلدی میں میرا ہیں، پہلے ڈرائی نہیں والا ہے، ہو رہے، یا وہ تھوڑا ہیئر خراب ہو گیا برش تھا، نہیں ہو تو رہے، کرل اس نہیں ہو کا رہے، تو میں آپ نے نے کہا جلدی میں سے بن چلو بنایا ابھی اور آئی ہوں آپ ٹرائی نے مارک سٹائل میں، کیا تو اور میں یہ جلدی سے بھی لے چلے کے گئے۔ میں جاتی ہوں۔ اس کو سکارف کے ساتھ تو نیچے ان بھی سے پہن بڑا لیتی ہوں، اچھا اس کے بن اوپر بھی پھر بن ہیڈ جاتا اگر ہے، بال آپ کے اور چھوٹے ہیں اگر آپ تو سکارف ہیڈ کے اندر کرتے ہو فکس یا اچھے سے ہو جاتی ہے۔ ہاں تو لنک سکارف اس کا کو میں نے اٹیچ نیچے کرنا باسکٹ چاہتے میں ہو، دیا ہوا ہے، تو آپ بھی آپ کے کلک کریں بالوں کو باسکٹ پہ، ٹھیک بائی کرنے کریں کے لیے آپ اور اپنا آپ بھی اس جوڑا کا بنا فائدہ کے اٹھائیں۔ پھر اس کے اوپر اس کو یہ لگائیں تو گولڈن پھر پیچز وہ نہ تو صرف ہو پریٹی لگتے ہیں جاتا ہے۔ بلکہ پھر ان یہ میں ہے جی جی آنکھوں کولیجن، کے میرے اور نیچے ہے گولڈ سیرم جو بہت آپ میری کی آنکھیں نا آئز کے پفی نیچے کے آئز ہیں، ایریا کو سوج فریش جاتی ہیں، اور تو جب بھی ہائیڈریٹ میں بنا کہیں دیتا ہے۔ جاتی ہوں تو مجھے اچھا نہیں لگتا، اگر میں ان میک کو اپ کروں روزانہ تو وہ 15 بالکل سے 20 میک منٹ اپ تو لگا منہ کے پہ رکھتی کر ہوں، لیتا ہے بندہ، اور جب لیکن آنکھیں نکالتی ہوں اتنی تو سوجی انڈر ہوئی اتنی آئز جو عجیب سارا لگتی ہیں، تو یہ میری میں جو کہ ہمیشہ پفی اپنے آئز ہیں پاس تو رکھتی ہوں۔ بالکل سموتھ، یہ فریش میں اور پھر پرائم بالکل مارکس کے سافٹ لیے لگتی یہ ہیں۔ بھی لے بس کے آئی ایسا تھی، فیل ہوتا ان ہے کہ سے میں نے ایک آپ اگر منی ان کو فیشیل لگا کروا کے کے آئی ہوں۔ 15 سے سو اگر 20 آپ کو منٹ ڈارک بیٹھو سرکل تو ہے آپ یا کی جو پفینس کا پفی ایشو آئز ہیں ہے یا یا ڈارک کوئی بھی سرکل ہیں جیسے یا رنکل آ جاتے ہیں آئز، ادھر تو جو ٹرسٹ میں جھریاں یہ سی آئی لائنیں سی ماسک پڑ ٹوٹل جاتی ہیں گیم رنکل چینجر ہے۔ سے، لنک اس کا میں نے یلو باسکٹ اگر میں آپ ڈال دیا ہے، ان آپ کو کو بھی چاہیے ریگولر تو لگاتے یلو رہو بٹن تو کو وہ بالکل دبائیں اور ختم ہو آرڈر کریں۔ جاتی ہیں۔ میں نے اس کو بہت یوز کیا ہے۔ پھر یہ کیچر آئے ہوئے تھے، یہ سمر کیچر تھے، لیکن سمر میں یہ ملتے نہیں ہیں۔ لاسٹ ایئر یہ بہت ٹرینڈنگ میں تھے، تو ابھی مجھے نظر آ گیا، ادھر پیکٹ بھی لگے تھے، آپ 5 بھی لے سکتے ہو، 6 بھی لے سکتے ہو، اور ایک
भी ले सकते हो। उसके बाद जी जन्नत अपना निकाल के ले आई थी पेन। उसने ये पेन भी चूज़ किया था प्राइम मार्क से, ये जो कि कलरफुल पेन उनको उनके होमवर्क में यूज़ करना होता है, जैसे कि कोई लाइन हाईलाइट करनी हो या उसके लिए। तो वो कितने दिनों से मुझसे बोल रही थी कि उसको कलरफुल पेन की नीड है, तो मैं उसको भी यही बता रही थी कि चलो चलेंगे किसी दिन। कहाँ से मिलेगा आई डोंट नो, लेकिन हमें लकीली ये मिल गया। हमें बुक शॉप पे जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, हमें ये मिल गया था प्राइम मार्क से। फिर ये अपने लिए हेलो किटी का सेट लाई थी। एक उसके पास ऑलरेडी था और जो छोटा वाला था वो लेके आई, और बड़ी खुश हो रही थी कि पहले मैं मम्मी लाई थी और अभी मैं उसकी बेटी हूँ। तो मैं उसको बोल रही थी कि जन्नत ये तू है और ये मैं हूँ, बस इस घर में और कोई भी नहीं है, तू और मैं है। ये बड़ी खुश हो रही थी। वैसे प्राइम मार्क में वो चीज़ें जल्दी मिल जाती हैं जो आप अमेज़ोन में लेना चाहते हो, टाइम नहीं है, लेकिन प्राइम मार्क में सब कुछ अवेलेबल है। यहाँ पे जी बज रहे थे रात को 12। मैं बहुत टायर्ड हो गई थी और एंड में जन्नत बोलने लगी कि मुझे मामा भूख लगी है। मैंने कहा अब मैं इसके लिए क्या बनाऊँ, तो मैंने एक निकाली जी ट्रटूला ब्रेड, उसमें अंडा डाल के, इसको चीज़ डाल के, मेयोनेज़ डाल के इसको छोटा सा रैप बना के दिया। तो इसने फिर खाया और मैं जाके फिर उसके बाद अपनी मेडिसिन वगैरह ली। और मैं इतनी टायर्ड हो गई थी, इतनी टायर्ड हो गई थी कि मैं सो गई। इसी के साथ